أحمده ونصلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز سامعین جو آیتیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں یہ سورہ مومن کی بالکل آخر کی آیتیں ہیں آیت نمبر 83 سے لے کے 85 تک اس میں اللہ تبارک و تعالی نے علوم دینیہ علوم نبوت اور دنیاوی علوم رکھنے والوں کا ایک خاص جو ایک کمپیریزن ہے اس کے بارے میں بات کی ہے اور اللہ تبارک و تعالی اس میں فرماتے ہیں کہ فلما جاءتهم رسلهم بالبینات کہ جب اللہ کے رسول آئے ان لوگوں کے پاس کہ جو علوم دنیا میں کافی مہارت رکھتے تھے فرحوا بما عندهم من العلم تو وہ لوگ خوش ہوئے اور نازا ہوئے اپنے ان علوم پہ کہ جو ان کے پاس پہلے سے موجود تھے یعنی دنیاوی علوم اور ان لوگوں نے الانبیاء کے ساتھ اور رسول کے ساتھ تمسخر کیا اور ان کے علوم کا مذاق اڑایا اور ان کو اپنے لیے ضروری نہیں سمجھا اور اس کا پھر آگے نتیجہ کیا ہوا کہ فلما رأوا بأسنا اور جب اللہ تبارک و تعالی کی دی ہوئی مہلت ختم ہوئی اور علوم نبوت کو نظر انداز کرنے کے لیے ان کے اوپر عذاب آئے تو پھر ایمان لانے لگے قالوا آمنا باللہ وحدہ اور کہنے لگے کہ ہم ایمان لاتے ہیں اللہ تبارک و تعالی پر جو وحدہ لا شریک ہے لیکن فلم یکو ینفعہم ایمانہم ان کے ایمان نے ان کو نفع نہیں دیا اور وہ ہلاک ہوئے جس کا مذاق اڑاتے تھے وہی ان کی ہلاکت کا ذریعہ بن گیا اور اللہ تبارک و تعالی یہاں فرما رہے ہیں سنت اللہ التی قد خلت فی عبادی یہ اللہ تبارک و تعالی کا طریقہ اور معاملہ اور سنت جاری رہی ہے تمام گزشتہ امتوں میں وخسر هنالك المبطلون اور یہاں پر اللہ تبارک و تعالی فرما رہے ہیں کہ بالآخر کافر اور باطل پرست جو ہیں انہیں کو خسارہ اٹھانا پڑتا ہے ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو فرمایا کہ فرحوا بما عندهم کہ جب انبیاء کرام ان لوگوں کے پاس علوم لے کر آئے اور وحی کے ذریعے سے ان کو ہدایت دینے لگی تو فرحوا بما عندهم من العلم فرحہ کا مطلب ہوتا ہے خوش ہونا اور نازا ہونا اس کو مختلف انداز سے اس کی تفسیر کی جاتی ہے سب سے پہلے تو اس میں یہ بات بتائی جاتی ہے کہ یہ ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوا کہ جو یونانی فلسفے کے اندر بڑے ماہر تھے سقراط کے بارے میں آتا ہے کہ جب اس کو یہ کہا گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ اور ان کے علوم سے فائدہ اٹھاؤ اور ہدایت کے راستے پہ آ جاؤ تو اس نے کہا کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے کسی اور علم کی وہ اپنے فلسفے کے علوم کے اوپر ہی اتنے زیادہ ماہر تھے اور اس کے اوپر اتنے زیادہ نازا تھے کہ انہوں نے کہا ہمیں کسی مزید علم کی ضرورت باقی نہیں رہتی اور کہنے لگا نحن قوم مہذبون کہ ہم تو ویسے ہی مہذب قوم ہیں لا حاجت الى من یحذبنا اور ہمیں کسی ایسے شخص کی ضرورت نہیں ہے جو ہمیں تہذیب سکھائے اور اس نے اس علم کو نظر انداز کر دیا اور اس کا مطلب یہاں پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ فرحوا بما عندهم من العلم یعنی انہوں نے تمسخر کیا اور انہوں نے مذاق اڑایا اور اللہ تبارک و تعالی کے انبیاء کو جو علم تھا اس کو اپنے لیے ضروری ہی نہیں سمجھا یہ چیزیں ہمیں آج بھی یہ جو رویہ ہے اور یہ جو اپروچ ہے وہ ہمیں آج بھی نظر آتی ہے کہ انسان جب پڑھ لیتا ہے کچھ انجینئر بن جاتا ہے کچھ تحقیق کر لیتا ہے کچھ دنیاوی علوم کے اندر مہارت حاصل کر لیتا ہے تو بہت سارے لوگ آپ کو ایسے نظر آئیں گے کہ جو پھر دنیاوی علوم میں مہارت حاصل کرنے کے بعد دینی علوم کو کی تاخیر کرتے ہیں اور ایک شخص جو ہے اگر وہ ہارورڈ یونیورسٹی سے پڑھا ہوا ہے آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھا ہوا ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ میری توہین ہے کہ میں کسی مدرسے کے مولوی کے سامنے بیٹھ جاؤں اور وہ جو قرآن اور سنت کا علم بیان کر رہا ہے اسے بیٹھ کے سنوں وہ اس کو اپنی توہین سمجھتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ ان کو تو پتہ ہی کچھ نہیں اس آیت کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ ان علوم کو جو جدید علوم ہیں جو موجودہ دنیا کے علوم ہیں ان کو انلائٹمنٹ سمجھتے ہیں اسے وہ روشنی سمجھتے ہیں اسے وہ ہدایت سمجھتے ہیں اور انبیاء کے علوم چونکہ انبیاء کو گزرے ہوئے زمانہ ہو گیا 1400 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم
کی وفات کو بھی ہو گئے تو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ تاریخ دور کی باتیں ہیں، وہ اس زمانے کی باتیں ہیں کہ جس کی ہمیں آج ضرورت نہیں ہے۔ یہ ایک بہت بڑی گمراہی ہے کہ جس کے اندر دنیاوی علوم کے اندر مہارت حاصل کرنے کے بعد بہت سے لوگ مبتلا ہو جاتے ہیں، اور ایسے ہی لوگوں کے بارے میں یہ آیت اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمائی اور انہیں کے اوپر یہ فوکس کر رہی ہے۔ اور اس کا مطلب ایک یہ بھی ہو سکتا ہے، فرحوا بما عندهم من العلم، کہ جو لوگ دنیاوی علوم کے اندر مہارت رکھتے ہیں اور وہ دنیاوی علوم کے نتائج کو اپنے سامنے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کے اندر ہمیں پیسہ حاصل ہو رہا ہے، اس کے اندر جو ہے وہ آج کل کی ساری ٹیکنالوجی کا ہمیں علم ہے، اور آج کل کی زندگی اور آسائشوں کے لیے تو اسی علم کی ہمیں ضرورت ہے، تو وہ پھر علوم نبوت کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں یا اس کو اتنا ضروری نہیں سمجھتے، اس کو اتنا وقت نہیں دیتے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا کہ ان کا پھر معاملہ یہ ہوتا ہے اور یہ ہوتا رہا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی کے علوم کو وہ نظر انداز کر دیتے ہیں، اللہ کی اوبیڈینس نہیں کرتے، اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالی کے حوالے نہیں کرتے، اس کی اتھارٹی کو ٹھکرا دیتے ہیں، اور انبیاء کی جو اہمیت ہے وہ اسے نظر انداز کر کے ان کے بارے میں گستاخی کرتے ہیں، تو پھر اللہ تبارک و تعالی کا عذاب ان کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے۔ اور پھر معاملہ یہ رہا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی کا عذاب متوجہ ہوتا ہے تو پھر توبہ کرنے لگتے ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا قَالُوا آمَنَّا بِاللَّهِ وَحْدَهُ وَكَفَرْنَا بِمَا كُنَّا بِهِ مُشْرِكِينَ، کہ ہم اللہ تبارک و تعالی پہ ایمان لاتے ہیں اور جن کو ہم شریک ٹھہراتے تھے اللہ کے ساتھ، ہم اسے اب ان سے ہم براعت کا اظہار کرتے ہیں۔ یہ بالکل ایکزیکٹلی وہی معاملہ ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالی نے فرعون کے بارے میں بھی قرآن میں ارشاد فرمایا کہ وہ جب ڈوبنے لگا ہے سالٹڈ لیکس کے اندر اور پانی اس کی گردن تک آیا اور اسے یقین ہو گیا کہ اب موت سے مجھے کوئی نہیں بچا سکتا، تو اس نے بھی کہہ دیا تھا کہ آمنت بالذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین، کہ میں اسی خدا پہ ایمان لاتا ہوں کہ جس سے بنی اسرائیل ایمان لائے، وانا من المسلمین، اور میں بھی مسلمانوں سے ہوں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی کا جواب اس کو بھی کیا تھا، الآن وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین، اب ایمان لا رہے ہو اور ایک زمانہ ہم نے تمہیں دیا تھا سوچنے کا اور اس بارے میں، اور موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے معجزات دیے اور انہوں نے ان کو تمہیں اتنے عرصے تک سمجھایا، تم نے ان کو ہمیشہ پریشان کیا، اور جب موت سامنے آئی تو اب توبہ کر رہے ہو، اب توبہ کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ لیکن توبہ کے دروازے اس وقت تک کھلے ہوتے ہیں جب تک کہ موت نظر نہ آ رہی ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ ان اللہ یقبل التوبۃ ما لم یغرغر، ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر، کہ جب تک انسان کی توبہ قبول ہوتی ہے، جب تک کہ وہ غرغرہ موت کی سکرات میں نہیں چلا جاتا، جب انسان کے پاس آپشن ہوتا ہے اس راستے کو اختیار کرنے کا، اس راستے کو اختیار کرنے کا، اس وقت تک تو اس کے پاس توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے کہ وہ اپنے اختیار سے برے راستے کو چھوڑ دے اور صحیح راستے کو اختیار کر لے۔ لیکن جب آپ کے پاس آپشن ہی کوئی نہیں بچا، جب آپ کے سامنے ملک الموت کھڑے ہوئے ہیں، موت آپ کے سامنے کھڑی ہے، جہنم آپ کے سامنے آ چکی ہے، اس وقت تسلیم کرنے کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے تو ہم سے ایمان بالغیب کی بات کی ہے، الذین یؤمنون بالغیب، کہ جو غیب پہ ایمان لاتے ہیں۔ اور جب حجابات ہٹ گئے، موت کے فرشتے نظر آ گئے اور اس وقت انسان توبہ کرنے لگے، تو ظاہر ہے کہ توبہ کا دروازہ ختم ہو بند ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نساء میں بھی ارشاد فرمایا کہ انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ، کہ توبہ تو ان لوگوں کے لیے ہوتی ہے کہ جو ویسے تو اللہ تبارک و تعالی کے بڑے فرما بردار ہوتے ہیں، لیکن کبھی بحیثیت انسان غلطی ہو جاتی ہے، بھول چک ہو جاتی ہے، کبھی انسان شیطان سے نفس کے غلبے میں بھی آ جاتا ہے، لیکن بعد میں ریئلائز کرتا ہے تو فوراً توبہ کرتا ہے، ایسے لوگوں کی توبہ تو ہے۔ لیکن ولیس توبۃ للذین یعملون السیئات، توبہ ان کے لیے نہیں ہے جو زندگی بھر سیئات کرتے رہے، اور جب موت کا وقت آیا تو اس کے بعد پھر کہنے لگے کہ اب میں توبہ کرتا ہوں، تو یہ نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی فرما رہے ہیں سنت اللہ التی قد خلت فی عبادی، اللہ تبارک و تعالی کی یہ سنت ہے جو ایک زمانے سے جاری ہے، ساری امتوں میں یہ رہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء بھیجے، علوم بھیجے، بتانے والے سمجھانے والے بھیجے، مہلت دی، پوری زندگی ہوتی ہے انسان کے پاس سوچنے کی، سمجھنے کے لیے۔ ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا اولم نعمرکم ما تذکر فیہ من تذکر، کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی کہ سمجھنے والا اس میں بڑے آرام سے سمجھ سکتا ہے، سوچ بچار کر سکتا ہے۔
لیکن اس کے باوجود ساری مہلت کو تم نے گوا دیا، ضائع کر دیا، تو اب پھر اللہ تبارک و تعالی کا طریقہ یہ ہے کہ جب مہلت ختم ہوتی ہے تو پھر دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں علوم سے نوازے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیاوی علوم کے اندر بھی ماہر فرمائے، اور وہ اللہ تبارک و تعالی اور اسلام کا حکم ہے کہ ظاہر ہے کہ آپ کو دنیاوی علوم کے اندر بھی مہارت حاصل کرنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کا حکم ہے، مثال کے طور پہ ایک مثال دوں، جہاد کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ، کہ دشمنوں کے لیے، دشمنان اسلام کے لیے، اللہ کے دشمنوں کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھو، اپنے گھوڑوں کو تیار رکھو اور اپنی قوت کو تیار رکھو۔ تو اس کا مطلب یہ کہ تو ہمارے اوپر فرض ہے کہ اس زمانے میں تو گھوڑے ہوا کرتے تھے جہاد کے لیے، آج کل کے زمانے میں ریڈار سسٹم ہے، ایئر کرافٹس ہیں، سب مرینس ہیں، ٹیکنالوجی ہے، میزائلس ہیں، تو ہمیں ان علوم کے اندر بھی مہارت حاصل کرنا فرض ہے جو ہمارے دفاع کے لیے ضروری ہیں۔ ہم اکانومسٹ بنے، ہمیں فائنینشیل ایشوز کے اوپر کمانڈ ہونا چاہیے، ہمیں پولیٹیکل ایشوز کے اوپر کمانڈ ہونا چاہیے، لیکن اس بات کی انتہائی اہم ضرورت موجود رہتی ہے کہ علوم نبوت سے انسان دست بردار نہیں ہو سکتا، اس سے اپنا دامن نہیں چھوڑا سکتا، اور اگر کوئی شخص قرآن اور سنت کے علوم سے اپنے آپ کو دور رکھے گا، الگ رکھے گا، تو یقیناً وہ گمراہی کا شکار ہوگا۔ دنیاوی علوم آپ کو ہدایت کے راستے پہ نہیں لا سکتے۔ اگر ہم موازنہ کریں دنیاوی علوم کا اور علوم نبوت کا، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ دنیاوی علوم بہت محدود ہیں۔ آپ کو جتنے بھی ڈفرینٹ برانچز آف نالج آپ کی آج دنیا میں موجود ہیں، وہ ایک محدود دنیا ہی کو تو ڈسکور کر رہے ہیں۔ سائنٹسٹس آپ کو کیا بتا سکتے ہیں؟ آپ کو صرف اس چیز کے بارے میں بتا سکتے ہیں کہ جو ہمارے سامنے موجود ہے، اور وہ چیز جو ہمارے سامنے موجود نہیں اس کے بارے میں انہیں کوئی علم نہیں ہے۔ اور ایک بہت بڑا علم کا حصہ وہ ہے کہ جو انسین ورلڈ سے اس کا تعلق ہے، اور جتنی بھی اللہ تبارک و تعالی نے کتابیں نازل کی ہیں ان کا مین ٹاپک ہوتا ہی انسین ورلڈ ہے۔ انسان کی عقل جہاں پر کام کرنا چھوڑ دیتی ہے، وہاں سے وہی انسان کو ہدایت دینا شروع کرتی ہے۔ تو اب ظاہر ہے مثال کے طور پہ قرآن میں یہ تھوڑی بتائے گا کہ ہائیڈروکلورک ایسڈ کی کوالٹیز کیا ہیں، قرآن میں یہ تھوڑی بتائے گا کہ کوارڈریٹک فارمولا کیسے اپلائی ہوتا ہے اور کس سچویشن میں اسے اپلائی کرنا ہوتا ہے۔ یہ جتنے بھی آپ کے دنیاوی علوم ہیں یہ آپ کی دسترس میں ہیں، آپ محنت کریں ان کو کسب کر سکتے ہیں، یہ کسب ہی ہیں، ان کو حاصل کیا جا سکتا ہے، یہ انسان کی عقل میں آ سکتے ہیں، لیکن ایسی باتیں جو انسان ڈسکور ہی نہیں کر سکتا۔ مثال کے طور پہ بہت سارے سوال ایسے ہیں کہ جو ہمیں جاننا ضروری ہیں، لیکن ہمیں سائنس ان کا جواب نہیں دیتی۔ سائنس ہمیں یہ نہیں بتا سکتی کہ ہمارا رب ہے کون، اس کی کوالٹیز اور ایٹریبیوٹس کیا ہیں۔ سائنس ہمیں یہ نہیں بتا سکتی کہ اللہ تبارک و تعالی کن باتوں سے خوش ہوتا ہے، کن باتوں سے ناراض ہوتا ہے۔ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ہماری موت کے بعد کن مراحل سے ہمیں گزرنا ہے، قبر میں کیا ہوتا ہے، کیا موت کے بعد دوبارہ زندگی ہے یا نہیں، اور اگر وہاں زندگی ہے تو وہاں ہم کامیاب کس طریقے سے ہو سکتے ہیں۔ یہ انتہائی اہم سوالات ہیں، اور اس کے جواب صرف اور صرف ایک ہی جگہ سے ہمیں ملتا ہے، اور وہ وحی ہے۔ دوسری بات یہ کہ جب تک یہ سائنس کے علوم کے حاصل کرنے والے اپنے ذہنوں میں تلمس طے نہیں کرتے علوم نبوت کے سامنے، وہ کبھی بھی اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل نہیں کر سکتے۔ دیکھیں، یہ علوم جتنے بھی ہیں وہ ہمیں جسمانیات اور مادیات کے بارے میں بتاتے ہیں، اور مادہ بہت ہی محدود ہے، وہ آپ کو پستی کی طرف لے جانے والا ہے، جبکہ علوم نبوت آپ کو اوپر لے جانے والے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی طرف لے جانے والے ہیں، اور آخرت کی کامیابی کی طرف لے جانے والے ہیں۔ تو کس طرح یہ ہو سکتا ہے کہ ہم قرآن اور سنت کے علم کو حاصل کیے بغیر اللہ تبارک و تعالی کی خوشنودی کو حاصل کر سکیں؟ اور اگر ہم دیکھیں، اگر آپ علوم نبوت کو ہٹا دیں تو سائنس انسان کو جو کچھ بھی دیتی ہے وہ صرف اور صرف ایک محدود کمفرٹ ہے، ایک محدود قسم کی آسائش ہے، ایک محدود قسم کی خوشی ہے جو سائنس ہمیں پرووائڈ کرتی ہے۔ لیکن علوم نبوت ہمیں ازلی کامیابی کی طرف لے جانے والے، ازلی سکون کی بات کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں وہ اس جگہ لے جانے والے ہیں کہ جہاں پر صرف اور صرف راحت ہے، کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں، جہاں پہ اللہ تبارک و تعالی کی خوشنودی ہے، جہاں پہ اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی نہیں، جہاں پہ مینٹل پیس ہے، کسی قسم کا فرسٹریشن اور ڈپریشن نہیں ہے۔
تو اس وجہ سے ہمیں ان علوم کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے اور دنیاوی علوم یقیناً ہم حاصل کریں لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ وقت ضرور ایسا نکالیں کہ جو ہماری ڈائریکشن کو صحیح کر سکے اور ہمارے علوم کی سمت کو اور قبلے کو بتا سکے کہ اس کی تگ و دو اور اس کا مقصد کیا ہونا چاہیے اور اس میں کیا صحیح اور کیا غلط ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیاوی اور دینی دونوں قسم کے علوم سے مالا مال فرمائے اور ہمیں انہیں دنیا بھی اچھی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور آخرت میں بھی سربلندی عطا فرمائے اور اپنی خوشنودی سے نوازے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.